हेलो स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स, इस उम्मीद के साथ कि आप बिल्कुल खुश खुर्म होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे और सीखने सिखाने का जो काम है ये सौंप दे और आप करते भी रहें। फ़ानी जो है हमने फ़ानी की 4 गज़लें हमने पढ़ ली हैं। 5वीं गज़ल हमने पहले पढ़ ली थी, आज चौथी गज़ल पढ़ रहे हैं और आज हमारा फ़ानी बी यानी फ़ानी बदायूनी शौकत अली खान फ़ानी बदायूनी को आज हम पढ़ के ख़त्म कर लेंगे और इनके साथ ही हमारे 3 शोरा मुकम्मल हो जाएंगे। और जो भी इन 3 शोरा के हवाले से आपके जहन में सवालात हों वो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, क्लियर करते चलिएगा। अशार आप ज़ुबानी याद करते जाइएगा, बहुत फ़ायदे वाली बात होगी। और इसके साथ साथ ही अपना रेजोल्यूशन, जो नए हमारे सब्सक्राइबर हैं, अपना रेजोल्यूशन 360 या 480 भी कर लें तो आपको स्क्रीन और आवाज़ दोनों क्लियर दिखाई देंगे। और अपने फ्रेंड्स को मज़ीद आगे इसको शेयर करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर हमारे आएँ। और ख़ास कर स्टूडेंट्स जितने भी डिग्री कॉलेज के हैं, कश्मीर से भी कुछ अपने अहबाब की दोस्तों की फ़ीडबैक आई हैं। कश्मीर कॉलेज में उर्दू का एक बहुत बड़ा हब है, तो बराए करम बराए मेहरबानी आप उन कॉलेज तक बच्चों तक पहुँचाइए ताकि उनको फ़ायदा हो। तो आइए जी मतला की तरफ। मुश्किल अल्फाज के माने मैंने लिख दिए हैं। कोई ख़ास ऐसा लफ्ज़ इसमें नहीं था, चंद तराकीब हैं जिनको आप समझेंगे। जैसे कि आप देखेंगे कि पहले मैं तेरा बयान, तो आप देखिए, खुशी से रंज का बदला यहाँ नहीं मिलता, वो मिल गए तो मुझे आसमां नहीं मिलता। कभी ऐसा होता है कि इंसान दुखी हो जाए, गमगीन हो जाए और उसके बाद उसको खुशी मैसर होती है। और ये भी कहा जाता है कि हर दुख के बाद सुख है, हर साए के बाद धूप है, हर धूप के बाद साया है। लेकिन फ़ानी कहता है कि यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पर खुशी से रंज का बदला नहीं मिल सकता। कि अगर किसी को रंज है और फिर उसको खुशी दी जाए तो वो उसका बदला होगा, ये मुमकिन नहीं है। वो मिल गए तो मुझे आसमान नहीं मिलता, कि अगर मैं अपने महबूब की तलाश में रखा और उसके लिए मैंने अपने महबूब हकीकी को बुला दिया। आसमां के लिए हम फितरत और कुदरत के लिए उर्दू अदब में इस्तेमाल करते हैं कि वो मिल गए तो मुझे आसमान नहीं मिलता। कि अब ऐसा है कि अगर मेरा महबूब मुझे मिल चुका है, उसके लिए मैंने खुदा को भी बुला दिया था, लेकिन अब मुझे खुदा नहीं मिलता क्योंकि मैं इतना भटक गया हूँ। अपना अहम तरीन वक्त जो है मैं ज़ाया करके यहाँ पर पहुँचा हूँ। पहले मिसरे में खुशी से रंज, और खुशी और रंज की जो तजाद है, ज़िद है, दोनों लफ्ज़ एक दूसरे के, ये भी आप जिक्र कर सकते हैं जब आप तशरीह करें। और जो मफ़हूम है वो मैंने आपके सामने रख दिया है। चलिए दूसरे शेर की तरफ। मजाज और हकीकत कुछ और है, यानी तेरी नगाह से तेरा बयान नहीं मिलता। अब देखिए कि मजाज और हकीकत ये भी दोनों ज़िद हैं एक दूसरे की। हकीकत में जो असल में जो चीज़ हो, और मजाज हकीकत का जो है वो ज़िद है, उसका अपोजिट है। शायर कहता है कि मजाज और हकीकत कुछ और है, यानी गुमा जो है या हकीकत जो है वो कुछ अलग चीज़ है। तेरी नगाह से तेरा बयान नहीं मिलता, कि मेरे महबूब जो तू निगाह से नज़र आ रहा है, जो आँखों से नज़र आ रहा है, उससे हम ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि तेरा बयान क्या है, तो क्या कहना चाहता है। क्योंकि तेरी नगाह कुछ और कह रही है और तेरा बयान के हवाले से हम नहीं अंदाज़ा कर सकते कि ये क्या होगा। किसी शायर ने कहा था कि ये गहरे लोग कम वक्त पहचाने नहीं जाते, बड़ी मुश्किल है चेहरे से दिल का हाल पढ़ लेना, ये गहरे लोग कम वक्त पहचाने नहीं जाते। तो कुछ इस तरह सा कि नगाह जो है वो नहीं पहचानी जा सकती, या नगाह से नहीं अंदाज़ा हो सकता कि शायर क्या कहना चाहता है। शायर नहीं बल्कि माशूक क्या कहना चाहता है। निदा फाजली साहब का शेर था कि हर आदमी में होते हैं 10-20 आदमी, जिसको भी देखना हो कई बार देखना। तो बहुत से ऐसे इस मौज़ूआत पर आपको अशार मिल जाएंगे। तीसरे शेर पे चलिए जी। कि बड़क के शोला गुल तू ही अब लगा दे आग, कि बिजलियों को मेरा आशियाँ नहीं मिलता। शोला गुल तरकीब इस्तेमाल हुई है कि फूल का शोला, यानी जो फूल की सुर्खी होती है उसका शोला। शायर ने उससे एक माने निकाले हैं कि बहार का मौसम है और फूल खिले हुए हैं, और शायर को ये लगा कि मैं तो बर्बाद हो जाना चाहिए था। जैसे कि फ़ानी कनौती शायर हैं,
اور میں تباہ ہو جانا چاہیے تھا، لیکن بجلیوں کو میرے گھر کا پتہ نہیں مل رہا ہے، میرے آشیاں کا پتہ نہیں مل رہا ہے۔ اس لیے پھول سے مخاطب ہیں کہ اب اے پھول تو ہی بھڑک اس طریقے سے اور میرے گھر کو آگ لگا دے اور میں تباہ اور برباد ہو جاؤں اور اس سب دکھ درد سے میں چھوٹ جاؤں، وگرنہ یہ بجلیاں جو ہیں مجھے ختم نہیں کر سکتی، یہ مجھے تلاش نہیں کر سکتی۔ کوئی اس سے زیادہ بات مجھے بڑی اس میں نہیں لگی ہے، صرف یہ بڑا ایک موضوع نکالا ہے، ایک پہلو نکالا ہے کہ پھول کو کہا ہے کہ آپ میرے اس کو آگ لگا دے۔ اور دوسرے معنی میں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ شعلہ گل، اس کا نازک محبوب کی جو جھلک ہے یا جو اس کی جو اس کی چاہت ہے شاعر کے دل میں یا عاشق کے دل میں کہ اس کا محبوب جو ہے اس کو جلا سکتا ہے، حالانکہ وہ بہت نازک ہے، بظاہر بہت نازک ہے۔ اور بجلیوں سے ہم یہ مراد بھی لے سکتے ہیں کہ بڑے سخت لوگ اور اس وقت کے ظالم ترین لوگ وہ مجھے کچھ نہیں کر سکتی، ہاں یہ میرا محبوب جو ہے یہ مجھے جلا کے راکھ کر سکتا ہے۔ اگلا شعر دیکھیے جی، وہ بدگما کہ مجھے تاب رنج زیست نہیں، مجھے یہ غم جاوداں نہیں ملتا۔ جاوداں ہوتا ہے ہمیشہ رہنے والا، ایٹرنل، جس کو ہم انگلش میں بولتے ہیں۔ تاب رنج زیست، زیست ہوا زندگی، تاب بولتے ہیں برداشت کرنے کو، تاب رنج زیست ہوا زندگی کے غم کی برداشت، مطلب زندگی میں جو ہمیں غم ملتا ہے اس کو برداشت کرنا۔ شاعر کہتا ہے کہ وہ بدگما کہ مجھے تاب رنج زیست نہیں، میرا محبوب جو ہے مجھ سے بدگما ہے، ناراض ہے کہ میں زندگی کے غم کو برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ اس بات پہ بدنام ہے، مجھ سے بدگما ہے کہ میں اس کے غم میں مبتلا ہوں، میں اس کے لیے تڑپ رہا ہوں، میں اس کی تلاش میں رہتا ہوں، اور وہ اس بات سے بدگما ہے کہ یہ ہر وقت میری تلاش کرتا ہے، اس کو برداشت نہیں ہے، رنج کو برداشت کرنے کی اس میں دم نہیں ہے، یہ تاب نہیں رکھ رہا ہے میرا رنج۔ اور شاید معشوق یہ بھی چاہتا ہو کہ چونکہ جب عاشق تڑپتا ہے تو دنیا کو پتہ چلتا ہے کہ یہ کس کے لیے تڑپتا ہے، تو اس میں معشوق کی بدنامی کا باعث بھی بنتا ہے۔ تو اس اعتبار سے معشوق چاہتا ہے کہ میرا عاشق جو ہے وہ ایسی تڑپے نہ، یہ برداشت کرے میرا غم اگر یہ دل میں ایسا رکھتا ہے، لیکن عاشق کہتا ہے مجھے یہ غم نہیں ہے کہ میں اس معشوق کے رنج میں تڑپ رہا ہوں کہ غم جاوداں نہیں ملتا، کہ ہمیشہ رہنے والا غم۔ میں تو چاہتا ہوں کہ مجھے میرے معشوق کا ایسا غم ملے جو ختم نہ ہو، جو ہمیشہ رکھے، میری زندگی کے ساتھ ہمیشہ رکھے۔ مجھے تو یہ غم ہے، یعنی کہ میں تو اس غم سے بھی زیادہ غم چاہتا ہوں۔ میں خالی یہی غم نہیں چاہتا ہوں کہ مجھے غم ہے معشوق کے نہ ملنے کا، اور جب وہ مل جائے تو پھر اس کے بعد میرا غم جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے، خوشی میں بدل جائے، ایسا نہیں ہے، مجھے تو غم جاوداں چاہیے۔ اب اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا معشوق کا ارادہ کتنا ہے، کتنا صاف نیت ہے، کتنا مضبوط ہے۔ اور پھر اگر ہم دوسرے معنوں میں دیکھیں تھوڑا سا آگے نکل کر، کہ آپ کسی چیز کی بھی تلاش میں ہو، ہم معشوق عام طور پر یہ مثال دے دیتے ہیں سطحی طور پہ سمجھنے کے لیے، لیکن آپ کو کسی چیز کا بھی تجسس ہو تو وہ دیر پا رہنا چاہیے، یہ نہیں کہ اس طریقے سے آئے کہ بس جیسے سوکھی گھاس کو آگ لگتی ہے، تھوڑی دیر کے لیے آیا، آگ چلی اور ختم نہیں۔ اگر آپ اپنی تعلیم کے پیچھے اگر آپ تجسس رکھتے ہو، اگر آپ کو شوق ہے، تو وہ بھی دیر پا ہونا چاہیے، اور یہ سلسلہ تا زندگی چلنا چاہیے، تبھی جا کر انسان کسی منزل پر پہنچ سکتا ہے۔ اگلا شعر دیکھیے جی، قلباً مقطع ہے، دیار عمر میں اب کہتے میں رہے فانی، کوئی اجل کے سوا مہربان نہیں ملتا۔ آپ دیکھیے فانی کی شاعری میں آپ دیکھیں گے موت ہمیشہ سامنے آ جاتی ہے، دل کا ٹوٹنا، رونا، غم، اس کے اوپر ظلم، ستم، تو بالکل موضوعات ملتے جلتے ہیں، لیکن تھوڑا سا اسلوب تبدیل ہو جاتا ہے، تھوڑا سا لہجہ تبدیل ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیے کہ اجل، موت، آپ غم جاوداں تو ہم آلریڈی دیکھ چکے ہیں۔ دیار عمر کی، اس عمر کے دیار میں، اس عمر کے شہر میں جو انسان کی عمر ہے، اب قید تو آپ سمجھتے ہو کہ بھئی کال، کسی چیز کا بالکل سوکا پڑ جانا، مہر بولتے ہیں مہربانی کو، کہ اس عمر میں، ہماری اس زندگی میں اب ہمارے سامنے مہربانیوں کا قید ہے، کوئی بھی مہربانی نہیں کرتا فانی، خود سے مخاطب ہو گئے، کہتے ہیں کہ کوئی بھی
کوئی بھی مہربان نہیں ہے، عدل کے سوا کوئی بھی مہربان نہیں ہے، مجھے موت آ جائے اور میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں۔ اور یہ تھی آپ کی فانی بدایونی کو ہم نے پڑھ لیا ہے، اور فانی پہ ہم کچھ بات کریں گے، وہ ہم کسی اگلی ویڈیو میں بات کریں گے فانی پہ، جو فانی کی زندگی کے حوالے سے، شاعری کے حوالے سے، اور اس میں آپ سے کچھ سوالات بھی پوچھوں گا۔